الصلاة خير من النوم مجھکو پہچان لو کس گھر سے ہے رشتہ میرا مجھکو پہچان لو مجھکو شہید اعظم مسلک اعلی حضرت خواجہ کا ہندوستان برات بوجھ کا سنی مسلمان عشق محبت عشق محبت سبحان اللہ مجھ کو ان کا مسلح بنا دیا ہوتا اب جو سماعت کرے کہ اچھل اچھل کے میں پانی پلا تا اصغر کو اچھل اچھل کے میں پانی پلا تا اصغر کو اچھل اچھل کے اچھل اچھل کے میں پانی پلا تا اصغر کو مجھے فرات کا دریا بنا دیا حسان بھائی کو ماحول پتا ہے یہاں کا تو کیسا ماحول شعر حاضر کروں سماعت کریں ایک بار کہتے ہیں کہ لگاتے سر کے تلے رات کو امام حسین
شیر فرمائش کے مطابق حاضر کروں سماعت کریں ایک بار درود پاک پڑھیں اللہ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المبارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله